बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त एक मजाक बन के रह गया है। आप चाहें तो कहीं पे जुडिशल कमीशन 16 जजेस का बना लें, 16 अफराद पे मुश्तमिल, जिसमें जजेस और बाकी लोग भी हैं, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 16 बना लें, क्योंकि हमने जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी को निकालना है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर आप कहें जी हम तो देखें सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर ये काम कर रहे हैं, मिलिट्री कोर्ट का फैसला सुना रहे हैं। भाई उसी सुप्रीम कोर्ट का एक और भी फैसला था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें दो, वो कहां पे गया? और फिर इस 26वीं आईनी तरमीम से, जिसके बाद जस्टिस जाया अफरीदी का किरदार कोई काबिल तारीफ नहीं है। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन कोई आइन के लिए, इंसानी हुकूक की सरबलंदी के लिए किरदार अदा नहीं कर रही। हाँ ठीक है, वो अपने ग्रुप के मफादात उन चीजों को लेके तो बड़े एक्टिव है, और शायद इस बार डीएचए के प्लॉट्स जीत गए और वकला की और आजादी, अदलिया की आजादी का जो मामला था वो सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शंस के अंदर हार गया। लेकिन बहरहाल फिर भी ये जिंदा अफराद का मुआशरा है, और उस जिंदा अफराद के मुआशरे के अंदर आवाजें बुलंद होती हैं, बार बार बुलंद होती हैं। उसकी कीमत कुछ भी हो, मैं नहीं करूंगा, कोई और करेगा, वो नहीं करेगा, कोई और करेगा, ये सिलसिला जारी रहेगा। ऐसा नहीं हो सकता कि ताकत और उस सब की बुनियाद के ऊपर सब चीजें दब जाएं। ये इंसान की फितरत के अंदर ही नहीं है। वो सदियों से ये करता आ रहा है, वो चैलेंज करता है। वो जब समझता है कि मुझे शिकस्त होने लगी है, मैं कामयाब नहीं हो रहा, वो ठहरता है, सांस लेता है, रिफ्रेश होता है, और उसके बाद दोबारा कोशिश करता है। अब सुप्रीम कोर्ट के जो मौजूदा सूरत हाल है, 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर पूरा मुल्क चीख चीख के थक चुका है, और उसके अंदर सिर्फ सियासी जमातें नहीं हैं, उसमें सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस हैं, उसमें बार एसोसिएशंस हैं। सब कह रहे हैं भाई इस 26वीं आईनी तरमीम के तनाज़े को हल करो, ये पाकिस्तान के मुस्तकबिल को बर्बाद कर देगी। ये आपने जो रिमोट कंट्रोल जुडिशरी कर दी है, ये ठीक नहीं है। लेकिन मजाल है किसी के कान के ऊपर जूं तक रीखती हो, और वो आईनी बेंच। मुझे ये बताइए कि आप जस्टिस अमीनुद्दीन खान का एक फैसला कोट कीजिए जिसको आप कहें कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए, पाकिस्तान के लिए ये एक वो लैंडमार्क जजमेंट उन्होंने लिख दी है, या ये उनका रैशनल देखिए, उनकी लॉजिक देखिए। जस्टिस अमीनुद्दीन खान जैसे लोग जो हैं, या कम से कम इस कैलिबर का आदमी आपने इतनी बड़ी पोजीशन के ऊपर बैठा दिया है, इससे बड़ा जुल्म पाकिस्तान के साथ नहीं हो सकता। आई एम सॉरी टू से। आप कहेंगे कि हम स्कैंडलाइज कर रहे हैं, आप कहेंगे मैं कोई तौहीन अदालत, कोई कुछ नहीं कर रहा, लेकिन उनका एक डिसीजन कोर्ट कीजिए जिसकी बुनियाद पे परखा जाए कि पाकिस्तान के अंदर उनसे बेहतर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल माइंड नहीं है। मैं ये समझता हूं ये लोग सूट करते हैं सिस्टम को, हमें सूट नहीं करते जस्टिस एजाजुल एहसन जैसे लोग, हमें सूट नहीं करते जस्टिस मुजाहिर नकवी जैसे लोग। ये उन लोगों की हिम्मत थी कि इतना प्रेशर बर्दाश्त करने के बावजूद उन्होंने क्या किया, उन्होंने फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के सामने खड़े हुए। वो नाम नेहाद काजी फाइज ईसा वो पतली गली से निकल गया। ये सारे लोग जो हैं हमने देखे हैं, लेकिन ये सिस्टम को ये लोग सूट करते हैं। वो लोग सूट नहीं करते, उन लोगों को कुर्बानियां देनी पड़ी, लेकिन उनकी स्टैंडिंग आज भी है। आप उनके क्वेश्चंस, उनकी जजमेंट्स, उनकी स्टैंडिंग को आज भी क्वेश्चन नहीं कर सकते। लेकिन ये जो हीरे हैं, ये जो जय्यद शख्सियात हैं, इनका आप कोई वो हवाला भी जो है वो नहीं दे सकते। अब सुप्रीम कोर्ट के 53 सीनियर वकला, जिसमें मुनीर मलिक साहब समेत बाकी जो सुप्रीम कोर्ट के साबिक सुदूर हैं, उन्होंने एक पिटीशन डाली है। इससे पहले एक और पिटीशन आई थी जिसमें चारों सूबों के जो वकला हैं, जो सुप्रीम कोर्ट के वकला हैं, वो लेके आए थे 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से एक पिटीशन। बात नहीं बनी। अब जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर 53 वकला हैं, उन्होंने कदम क्या उठाया है? अब क्या कर सकते हैं? मैं और आप क्या कर सकते हैं? हम आवाज बुलंद कर सकते हैं, बार बार पॉइंट आउट कर सकते हैं। अब अगर ये याया अफरीदी साहब और सुप्रीम कोर्ट ये फैसला कर ले कि हमने सत्तू पी के सो जाना है और इस मुल्क में जो होता है होने दे, तो फिर क्या कर सकते हैं? लेकिन हम क्या खामोश हो जाएं? क्या उसको बर्दाश्त कर ले? क्या चुप हो जाए? नहीं, हमारा काम है बार बार बोलना, तब तक बोलना जब तक जो है वो चीज ठीक ना हो जाए। अब ये जो 53 सीनियर वकला है, जिसमें मैंने आपको बताया मुख्तलिफ बार के जो सुदूर हैं, वो भी उसके अंदर शामिल हैं। उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने सुप्रीम कोर्ट बार के सदर को रऊफ अता के नाम एक खुला खत लिखा है, और उस खुले खत के हवाले से उन्होंने ये 6 जनवरी की तारीख के अंदर खत है, और उसके अंदर उन्होंने बुनियादी तौर पे 3 निकात की बात की है। और उन्होंने इस हवाले से कहा है कि नंबर 1 जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है 26वीं, उस हवाले से उन्होंने कहा है कि 26वीं आईनी तरमीम के जरिए जो क्या कहते हैं कि जो इस वक्त जुडिशरी की आज़ादी है वो खतरे के अंदर पड़ी है। और फिर
جو سپریم کورٹ بار وکلا کے نمائندوں کے خلاف جاری پریس ریلیز جاری کی جا رہی ہے اور اس حوالے سے بھی انہوں نے باتیں کی ہیں. اور پھر انہوں نے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے اندر جو حکومت کی ڈومیننس ہے اس حوالے سے بھی انہوں نے یہ بات کی ہے. اور اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ the executive has been given the right to choose its own bench, کہ جو ایگزیکٹو ہے, جو حکومت ہے, وہ بینچ بنا رہی ہے سپریم کورٹ کے اندر. اور انہوں نے کہا کہ the federation is a party to constitutional cases and it is entirely incompatible with judicial independence for the government to select its own judges for its own disputes. یعنی انہوں نے کہا نمبر 2 جو انہوں نے بات کی ہے وہ یہ ہے کہ حکومت خود سے ان بینچز کو کیسے بنا سکتی ہے جب وہ خود پارٹی ہوتی ہے ان کیسز کے اندر. نمبر 3 انہوں نے ڈیمانڈ فار فل کورٹ کی ہے اور انہوں نے کہا ہے to uphold the legitimacy and credibility of the court, a full court composed of all judges of the Supreme Court must determine the pending challenges against 26th amendment, جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب 26ویں آئینی ترمیم کے لیے سپریم کورٹ کے تمام ججز پر مشتمل ایک فل کورٹ بنائی جائے. اور اس حوالے سے ایک اور یہ کہا ہے, انہوں نے کہا کہ ہمارے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے اختلافات ہو سکتے ہیں لیکن سپریم کورٹ کے حوالے سے جو 26ویں آئینی ترمیم غیر قانونی لائی گئی ہے, ہم سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن سے یہ کہتے ہیں کہ وہ ڈیمانڈ کریں, فل کورٹ کی ڈیمانڈ کریں. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس کے اوپر رؤف عطا صاحب جو ہیں, اب ظاہر ہے وہ عطا تارڑ صاحب کے, احسن بھون صاحب کے, ان کے گروپ کے مفادات کو دیکھیں گے, لیکن پاکستان کی قوم کا مفاد یہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کو سپریم کورٹ کے تمام لوگ بیٹھیں, اس کے اوپر بات کریں, اس پہ سوال کریں, اس کو ونس فار آل سیٹل کیا جائے. اس لیے نہیں کہ اس کو عمران خان کو فائدہ ہوگا, اس کو نقصان ہوگا, نہیں, اس چیز سے نکل کے پاکستان میں کل کو عمران خان گورنمنٹ میں ہوگا, کوئی اور اپوزیشن کے اندر ہوگا, لیکن آزاد عدلیہ ضروری ہے. اس لیے کل ہو سکتا ہے میرے خلاف عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کوئی مقدمہ بنائے, تو کیا میں نہیں کہوں گا عدلیہ آزاد ہونی چاہیے, ہو سکتا ہے میرے خلاف کوئی اور بنائے. میں تو آج بھی مسلم لیگ نون کی حکومت کے اندر ایف آئی اے کا مقدمہ بھگت رہا ہوں, لیکن ہم عدلیہ کو تو کم از کم ایک ایسا رکھیں جہاں پہ پتہ لگے کہ جناب ریاست بھی ایک قدم آگے بڑھ رہی ہے تو اس کو کوئی روکنے والا تو ہو. تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. اور ذرا ہماری ترجیحات کو چیک کیجئے. آج علی امین گنڈا پور چونکہ ان کو دکھتا بھی ہے اور اس کی گورنمنٹ بھی ان کو پریشان کرتی ہے, تو علی امین گنڈا پور کے بار بار وارنٹ گرفتاری جاری کیے جاتے ہیں. پہلے بھی ہم نے دیکھا وارنٹ گرفتاری کیے گئے. اب ایک کیس ہے جی غیر قانونی اسلحہ اور شراب برآمدگی کا کیس ہے, اور اس کے اندر جناب جو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج اسلام آباد ہے انہوں نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو گرفتار کرنے کا حکم دیا, گرفتار کر کے پیش کرنے کا. انہوں نے اس بارے میں جو ایس ایس پی آپریشنز ہیں ان کو کہا کہ ان کو گرفتار کر کے لے کے آئیں. اصل بات کیا ہے, یہ علی امین گنڈا پور کو پریشرائز کرنے کی ایک کوشش ہے. کبھی ان کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ذریعے نوٹسز جاری کروائے جاتے ہیں, کبھی وارنٹ گرفتاری دیے جاتے ہیں. اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ گنڈا پور صاحب یہ جو جارحانہ قسم کی سیاست کرتے ہیں اور عمران خان کی بات سے پیچھے نہیں ہٹتے, تو ذرا تھوڑا سا انہیں کول ڈاؤن کیا جائے اور ان کو یہ بتایا جائے آپ کے اوپر ہے. اور اس کو آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایک بارگیننگ ٹول ہے کہ کسی ایسے کیس کے اندر گنڈا پور کو سزا دلوائی جائے. ہو سکتا ہے سزا 1 مہینے کی ہو, 6 مہینے کی ہو, لیکن ان کو ڈسکوالیفائی کر کے پیغام دیا جائے کہ ہم یہ بھی کر سکتے ہیں. لیکن کیا ڈسکوالیفائی کرنے سے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مسئلہ حل ہو جائے گا؟ کیا ڈسکوالیفائی کرنے والے سیاستدان آؤٹ ہو جاتے ہیں؟ نہیں آؤٹ ہوتے. جب تک پاکستان کے لوگ کسی کو آؤٹ نہ کریں, عدالتوں کے فیصلوں کے ذریعے سیاستدان آؤٹ نہیں ہوتے. وہ کوئی سیاستدان بھی ہو وہ آؤٹ نہیں ہوتا, نہ آؤٹ ہوگا. اس وقت آؤٹ ہوگا جب پاکستان کے لوگ اس کو آؤٹ کر دیں گے. اس کی ایک بڑی مثال پیپلز پارٹی ہے جس کو جنرل ضیاء جو آؤٹ نہیں کر پائے. اب آپ کو ایک اور ڈیولپمنٹ اڈیالہ کے حوالے سے, کل ملاقات کا موقع نہیں دیا گیا تھا. جو مذاکراتی کمیٹی ہے تحریک انصاف کی, اس کو عمران خان سے ملاقات کے حوالے سے آج اطلاعات یہ ہیں کہ بیرسٹر گوہر, سلمان اکرم راجہ, سلمان صفدر صاحب اڈیالہ کے باہر موجود ہیں اور وہ عمران خان سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں تاکہ ملاقات کر کے وہ وہاں سے عمران خان سے گائیڈ لائنز لے سکیں. لیکن ابھی تک ملاقات کی اجازت کے حوالے سے صاحبزادہ حامد رضا صاحب کا بتانا ہے کہ تصدیق نہیں ہو سکی. دوسری جانب حکومت اور تحریک انصاف کے درمیان جو مذاکرات ہیں اس میں تعطل ہے, اس میں ڈیڈ لاک ہے. چونکہ گورنمنٹ کہتے ہیں جی ہمیں ان رائٹنگ دیں, وہ کہتے ہیں ان رائٹنگ کیا دیں, ہمارے یہ موقف ہے, اس کو آپ مانیں. تو اب اس حوالے سے آخری میٹنگ میں کہا تو یہ گیا تھا کہ اگلے ہفتے ہم اجلاس بلا لیں گے, لیکن ایز آف دس مومنٹ جو میرے پاس اطلاعات ہیں, جو ایاز صادق صاحب ہیں وہ ابھی اس چیز کو اوائڈ کر رہے ہیں اجلاس بلانے کے حوالے سے. ان کا خیال یہ ہے کہ وہ ان رائٹنگ لے کے آئیں تاکہ تحریک انصاف کی گارنٹی ہو اور پی ٹی آئی سے ڈیمانڈ کی جائے. اور تحریک انصاف کے اندر شاید جو اکثریت ہے وہ سمجھتی ہے کہ ہمیں ان رائٹنگ دینے کا مقصد نہیں ہے, یہ باہر جا کے اس کو لہرا کے کہیں گے کہ دیکھا تحریک انصاف ہم سے NRO مانگ رہی ہے, دیکھا آپ نے یہ مطالبات ہم سے مانگ رہے ہیں. اور ویسے بھی جب مسئلے کا حل نکالنا ہو, آگے
آگے بڑھنا ہو تو یہ ریلیونٹ چیزیں ہو جاتی ہیں. آپ کو پتہ ہے یہ 2 ڈیمانڈز ہیں, اس کے اوپر کہیں جی ہم کرنا چاہتے ہیں, وہ آپ کہیں گے جی بسم اللہ, آپ کہہ دیں جی ہم نہیں کرنا چاہتے تو بھی بات ختم ہو جائے گی. تو جب تک یہ ڈیٹیلز ہے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.